चलो जी करो बिस्मिल्लाह करो। अच्छा चलो ठीक है बैठेगी जी तो जो एक बटन को इंटर कर ठीक हो गया है। स्टैंड तेरा आला ही भी तो चलता नहीं। सबर करने उड़े सबर की थोड़ा वो करने चलो करो बिस्मिल्लाह। जी अली भाई आज मीटिंग हुई है वापडा हुकाम के साथ, क्या मसाइल एड्रेस हुए हैं, आने वाले दिनों में डेरा इस्माइल खान के लिए क्या खुशखबरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो है वापडा का, आपको पता है कि बिजली का पूरे पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इशू था। जब हमने टेक ओवर किया है तो तकरीबन 200 अरब तक लॉसेस थे वापडा के पूरे पाकिस्तान में, और एक ऐसा मुल्क है जिसमें हमारा पूरे सूबे का जो है डेवलपमेंट बजट 120 अरब रुपए है। तो अगर सिर्फ एक इदारा 200 अरब का खसारा करेगा साल में, ऐसे 150 अरब गैस का था, आपका स्टील मिल का, आपके तकरीबन कोई 700-800 अरब आपके खसारे चल रहे थे इदारों में। तो हमारी हुकूमत ने कवर अप करने के लिए इकदाम किए, जिससे वापडा की चोरी बहुत ज़्यादा थी। अब वो काफ़ी हद तक माशाल्लाह अब कंट्रोल हो गई है। और हमारा जो डी खान का इशू था उसके हवाले से ये है कि हमारे डी खान का चूँकि वोल्टेज का मसला बहुत ज़्यादा होता है और हमारे ग्रिड में कैपेसिटी नहीं है कि वो बाद वक्त अगर लोड शेडिंग ना भी करना चाहें और ग्रिड को पूरा चलाएँ तो वो ग्रिड बैठ जाता है। तो उस वजह से माशाल्लाह हमारा एक यहाँ पे ग्रिड हमारा मंजूर होकर काम हमने शुरू करा लिया है। उसके ऊपर एग्रीकल्चर वाली ज़मीन में काम शुरू है। और एक पारपुर का भी सेम मसला था, वो भी हमने लैंड एक्विजिशन शुरू की हुई है और बंदखली के मकाम पे पारपुर का एक ग्रिड बना रहे हैं। और एक 11 वाला ग्रिड जो सिर्फ पिछली गवर्नमेंट में 4 दीवारी बनी थी वो हमने चालू करके द्राबन को, कुलाची को, टांग को, इस एरिया को हमने वहाँ से अलहदा कर लिया है। तो इंशाल्लाह ये 2 ग्रिड जब बन जाएंगे डी खान डिस्ट्रिक्ट में, तो 100 साल तक डी खान का वोल्टेज का और ये जो ग्रिड में मसाइल हैं, जो ग्रिड की मसाइल की वजह से लोड शेडिंग ज़्यादा करनी पड़ती है, वो हल हो जाएगा। एक और इशू चल रहा था वो ये था कि हमारी इस वक्त भी जो हमारी टोटल जो रिकवरी मैक्सिमम है डी खान में, वो अभी तक 72 और 68 के लगभग हम पहुँचे हैं रूरल और अर्बन में। अभी भी पूरी नहीं है, काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है अभी भी। लेकिन चूँकि आवाम को एक तकलीफ़ हो रही थी कि अड्डे मजबूरन काटने पड़ रहे थे वापडा हुकाम को, ताकि ये भी जवाबदेह होते हैं, ज़्यादा लॉस होता है तो फिर इनको भी आपको पता है बड़ी पनिशमेंट दी गई हैं। आपके कई एक्सीडेंट टर्मिनेट हुए हैं और कई SDO टर्मिनेट हुए हैं, कईयों को डिमोट किया गया है। तो उसमें इनके सर से मसले आ रहे थे उसमें। तो उसमें फिर मेरी मर्शद से मीटिंग हुई, सेक्रेटरी से हुई, फिर पेस्को चीफ से हुई। तो उसी कंटिन्यूटी में फिर यहाँ पे मीटिंग हुई और आज हमने फैसला किया है कि इसके बाद जो है लॉसेस हमने बैलेंस कर लिया है कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे एरिया में लोड शेडिंग 4 घंटे हो रही थी तो उसको हमने 2 घंटे बढ़ाने का फैसला किया है कि चलो 6 घंटे हो जाए, ये काबिल कबूल है। लेकिन एक और जगह पे जहाँ पे 14 घंटे हो रही है उसको हम 2 घंटे कम भी कर लें और अड्डे काट के जो हम लॉस को कवर करने की कोशिश करते हैं उसके बजाय हम थोड़ी सी उन एरिया में जहाँ बिल्कुल लोड शेडिंग कम है फिलहाल, लाइक कैंट का एरिया है, उसको भी हम 2 घंटे बढ़ा रहे हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर 12 घंटे लोग बर्दाश्त कर रहे हैं तो वो भी अगर 2 घंटे से 4 घंटे हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो उसमें इंशाल्लाह भी फैसला हो गया है और उसमें यह है कि इसके बाद कोई भी लॉस की रिकवरी के लिए अड्डा नहीं काटा जाएगा। आपको एक नया शेड्यूल मिल जाएगा लोड शेडिंग का। उसमें कुछ एरिया में बहुत ज़्यादा थी, उनको कम किया है, कुछ में बहुत कम थी, मैंने अपने घर से शुरू किया है, उनको थोड़ा ज़्यादा किया है। और मेरी फैमिली भी डी खान में रहती है, मेरे घर से अगर मैंने शुरू किया तो मतलब ये नहीं है कि मेरी फैमिली वहाँ है तो मैं इसलिए कर रहा हूँ। अगर मैं 10 दिन बाद आता हूँ तो मेरे बच्चे यहीं पर ही रहते हैं। लेकिन बैलेंस करना ज़रूरी है क्योंकि सारी आवाम हमारी आवाम है और एक बैलेंस के साथ हमने काम करना है। तो इंशाल्लाह कोई अड्डे नहीं काटे जाएंगे इसके बाद। और इंशाल्लाह जो नया शेड्यूल आएगा, अगर किसी की लोड शेडिंग 8 घंटे है तो 8 घंटे होगी, 8 घंटे 1 मिनट नहीं होगी। किसी की 4 घंटे है तो 4 होगी, किसी की 10 है तो 10 होगी, जिसकी 12 है देहाती एरिया में जहाँ पे लॉस ज़्यादा है तो 12 घंटे होगी और अड्डे काटने वाला काम ख़त्म। साथ साथ जो आपका काम शुरू है, काफ़ी हमारी तारें चेंज हो रही हैं। अभी मैंने 2 करोड़ रुपए और भी मैं दे रहा हूँ मज़ीद तारें चेंज करने के लिए। इस तरह आपके जो ग्रिड भी मज़ीद इंशाल्लाह बनने के करीब जाएंगे, मज़ीद भी काम होगा। और उसमें जब काम होता है तो ज़ाहिर बात है फिर वहाँ से अड्डे को काटना पड़ता है और लोड शेडिंग एक्स्ट्रा होती है। तो उसमें भी हमने बैलेंस कर दिया है कि अगर मेरी लोड शेडिंग 6 घंटे है तो अगर मेरे 2 घंटे काम की वजह से मेरी बिजली काटी गई है तो मेरी लोड शेडिंग में ही वो इंक्लूड होगी, एक्स्ट्रा नहीं किया जाएगा। तो ये हमारा फैसला हुआ है माशाल्लाह। और मैं इंशाल्लाह यकीन दिलाता हूँ कि जिस तरीके से हम लोग काम कर रहे हैं इसी हुकूमत में इंशाल्लाह लोड शेडिंग का मसला भी हल होगा
اور جو وابڈا کا لاس ہے وہ کافی ہم نے کور کر لیا ہے, مزید بھی کور ہوگا اور لوگوں کو انشاءاللہ ریلیف ملے گا. اس یہ سے جو جرمانے ڈالے جا رہے ہیں, بلوں میں آ رہے ہیں لاکھوں ہزاروں کے حساب سے, اس کا کیا؟ جرمانوں کا جو ایشو ہے اس میں معاف کرنے کی جو ہے وہ چونکہ سرکل ڈی خان میں نہیں ہے, اور اس میں ہمارا قصور نہیں ہے, اس سے پہلے کے نمائندوں کا قصور ہے کہ اتنے بڑے بڑے بازیگر بن کے جو پھر رہے ہیں اور پورے اپنے آپ کو انٹرنیشنل لیڈر کہتے ہیں, اتنے بڑے بڑے عہدوں پہ رہے ہیں. ہماری تو فیڈرل گورنمنٹ ابھی بنی ہے, پہلی دفعہ ہم گئے ہیں وہاں پہ, تو سرکل ڈی خان ہونا ضروری ہے, کیونکہ یہاں سے جو ایکسن صاحب یہاں سے لکھتا ہے اور وہاں بھیجتا ہے تو وہاں پہ کٹوتی کرتے ہیں. میری ابھی بات بھی ہوگی ایسی کے ساتھ کہ جو بھی ریکمنڈیشن ایکسن یہاں سے کرتا ہے جرمانے معاف کرنے کی, آپ نے اسی پہ ہی رہنا ہے, اس میں مزید آپ نے کٹنگ نہیں کرنی. تو اس میں ایسا ہے کہ انشاءاللہ ہمارا سرکل ڈی خان کا منظور ہو چکا ہے. صرف افسران چونکہ وارڈ میں پہلے بہت شارٹ ہیں, ہم انشاءاللہ افسران وہ مجھے دے رہے ہیں. مجھے پوری انشاءاللہ امید اور یقین ہے کہ میکسیمم بائی فیبرری جو ہے ہم لوگ اپنا سرکل یہاں پہ اپنا ایسی آ جائے گا. پھر جب وہ یہاں بیٹھے گا ایکسیس بھی یہاں پہ ہوگی اور یہیں پہ لوگوں کے جرمانے معاف کرے گا اور ساری پاور اس کے پاس ہوگی, بجائے یہاں سے 2 چینل میں جاتا ہے, پہلے یہ والے کچھ کرتے ہیں وہاں سے کچھ ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ سرکل منظور ہو چکا ہے, وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اسماعیل خان کا جو وابدہ ہے, کیا یہ تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف کام کر رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے فوکل پرسن بھی یہاں پہ احتجاج کرتے رہے ہیں پچھلے دنوں. دیکھیں جی, کوئی بھی ادارہ جو ہے حکومت کے خلاف کام نہیں کر سکتا. سرکاری ملازم جو ہے وہ حکومت جو بھی حکومت کے ساتھ چلتے ہیں. باقی جو احتجاج والی بات ہے اس میں چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ عوام کا ایک پریشر ہوتا ہے اور پولیٹیشین پہ بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے. اگر کوئی بجلی کی چوری کر بھی رہا ہے تو اگر پولیٹیشین سے کہتا ہے کہ تم چوری کر رہے ہو, تو وہ اس بات سے کہ میں چوری کر رہا ہوں کے بجائے کہتا ہے کہ مجھے بجلی نہیں مل رہی. یہ فرق ہے ایک سرکاری بنے سے بات کرنے میں اور ایک عوامی بنے سے بات کرنے میں, اور ہم اس لیے سننا بھی پڑتا ہے اور ہم سنتے ہیں کہ ہم عوامی لوگ ہیں. عوامی بندہ نہیں کہہ سکتا آپ کو کہ جی آپ کی بجلی کا اتنا لاس ہے, لوڈ شیڈنگ آپ کی ہوگی, جبکہ سرکاری بندہ آپ کو کلیئرلی بتا سکتا ہے, کیونکہ اس کو عوام سے کتنا کنسرن نہیں ہوتا, اس کا گورنمنٹ سے کنسرن ہے, گورنمنٹ کی پالیسی کو امپلیمنٹ کرنا ہے. کوئی ایسا بات نہیں ہے, کوئی ایسے کام نہیں کر رہا. پہلی دفعہ ڈی خان کے لوگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی ڈی خان کے افسران نہیں ہوتے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ڈی خان میں پہلی دفعہ تاریخ اٹھا لیں آپ, پہلی دفعہ ڈی خان کے لوکل 2 ایکسن بٹھائے ہوئے ہیں. پھر ڈی خان کے ہی لوگوں نے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ شور مچایا کہ سارے ڈیروالا کو جان چھڑاؤ, سب کو برباد کر گیا. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا پہلے ڈیروالا پہ منگ دیا ہوئے, ان ڈیروالا کو جان چھڑوے دے ہوئے. تو پھر ہم نے بیٹھ کے میٹنگ کی ہے, سارا کچھ کیا ہے, تو ان کو جو مسائل آ رہے تھے اوپر سے آ رہے تھے, اوپر سے میں نے مینیج کر لیا ہے. اب ان کو اوپر سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب اگر یہ پھر بھی کچھ ایسا کرتے ہیں تو میرے خیال میں پھر ہمیں کچھ اور ایکشن لینا پڑے گا. پہلے بھی آپ نے اس پہ ایک بیان دیا ہے کہ اس کو بند ہونا چاہیے, اس کے باوجود اڈے کاٹے جا رہے ہیں. کل کے دن تک تو تھے, تو آج آپ اس کو کیا کہیں گے؟ ڈیرے کے دیکھیں مکمل جو ہے مکمل اللہ کی ذات ہے, مکمل اللہ کی ذات ہے. لیکن ہمارا جو پہلے میں نے ایکشن لیا اس میں کافی کمی آئی ہے اڈے کاٹنے میں, یہ آپ مانیں گے. ٹھیک ہے, فل نہیں ہوئے تھے. اس کے بعد چونکہ ان کو کچھ مسائل تھے اوپر سے, وہ میں حل کرتا کرتا نیچے تک آ کے آج فیصلہ ہو گیا ہے کہ اڈا نہیں کٹے گا. ہاں کہیں پہ کام ہو رہا ہے, اڈا کٹے گا بھی صحیح تو آپ کے لوڈ شیڈنگ شیڈیول میں کاؤنٹ ہوگا کہ جی یہ 4 گھنٹے کام ہوا ہے, تو آپ کی لوڈ شیڈنگ اگر 8 گھنٹے ہے تو 4 گھنٹے جو اڈا کاٹا گیا تھا کام کرنے کے لیے, اسی 8 گھنٹے میں کاؤنٹ ہوگا. تو انشاءاللہ پہلے بہتری آئی تھی, اب انشاءاللہ مکمل فیصلہ ہو گیا ہے, کیونکہ ان کے بھی اوپر مسائل تھے. اوپر سے ان کے آرڈر جو ان کے ایشو ہوئے تھے, اوپر سے میں نیچے تک وہ آرڈر ایشو کرا کے نئے آرڈر کہ اڈا نہیں کاٹا جائے گا. انشاءاللہ وہ آج فیصلہ ہو گیا. انشاءاللہ اس کے بعد کسی کا اڈا بھی بلا وجہ نہیں کاٹا جائے گا, اور کاٹا بھی جائے گا کام کرنے کے لیے تو لوڈ شیڈنگ کے شیڈیول میں کاؤنٹ ہوگا. اچھا علی بھائی, ایک اور ریکویسٹ کہ بہت زیادہ تاریں جو ہے وہ پوسیدہ ہو گئی ہیں, اس کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ اور دوسری طرف جیسے ہمارا ڈیرہ اسماعیل خان شہر بہت زیادہ بڑھ رہا ہے, تو بہت ساری تاریں جو ہے وہ آبادیوں کے اوپر ہیں یا کافی نزدیک ہیں. اسی طرح توپام والے کمشنری بازار میں ادھر بھی کھمبے جو ہیں وہ ٹیڑھے ہوئے ہیں. ان کی تبدیلی کے لیے کیا کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ کو ریلیف ملے؟ بریالی میں تاریں بہت نیچے ہیں. پچھلی گورنمنٹ میں ہمارے وابڈا ہمارے انڈر نہیں تھی, لیکن 70,000 میٹر تار ہم نے چینج کی ہے, میں نے اپنا صوبائی فنڈ دے کر. اب چونکہ ہمارا انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ ہمارے پاس ہے اور وابڈا ہمارا مین ٹارگیٹ ہے اس وقت, تو انشاءاللہ ہم لوگ ابھی اس سال 2 کروڑ روپے دے رہے ہیں, پھارپور کو 1 کروڑ, ڈی خان کو 1 کروڑ, اور اسی طرح ہم اگلے سال اس فنڈ کو بڑھائیں گے. اور انشاءاللہ جتنے بھی بسیدہ تاریں ہیں, جو تاریں نیچے ہو گئی ہیں, کچھ ایل ٹی کی وجہ ایکٹی لگانے ہیں, کچھ مین دیہاتی علاقوں میں کچھ یہ ایشو بھی ہیں کہ جو بڑی لائنز جا رہی ہیں وہ بھی دیہاتوں کے اوپر سے جا رہی ہیں, ان کی شفٹنگ ہے. انشاءاللہ جتنا فنڈ بھی ہے میں نے ان کو بتا دی ہے, سروے کر رہے ہیں, جتنا بھی ایسے مسائل ہیں ان کی یہ پوری سروے ہمیں دیں گے. انشاءاللہ فنڈ مہیا کر کے ہم مسئلے کو حل کریں گے. تھینک یو.